बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवा वक्त टुडे में खुश आमदीद और सुबह बखैर। मैं हूँ एहतशाम रहमान। प्रोग्राम का आगाज़ किताब हिदायत से। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान रहम फरमाने वाला है। ए ईमान वालो, दूर रहा करो बकसरत बदगुमानियों से। बिलाशुबा बाज़ बदगुमानियाँ गुनाह है, और ना जासूसी किया करो और एक दूसरे की ग़ीबत भी ना किया करो। क्या पसंद करता है तुम में से कोई शख्स कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए? तुम इसे मकरूह समझते हो, और डरते रहा करो अल्लाह ताला से। बेशक अल्लाह ताला बहुत तौबा कबूल करने वाला, हमेशा रहम करने वाला है। सूरह अल हुजरात की आयत नंबर 12 का तर्जुमा आपके सामने पेश किया गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे भी इन आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और आपको भी तौफीक अता फरमाए, और हम सबको कुरान पाक की आयत का एहतराम करने की भी तौफीक अता फरमाए। आज का दिन मंगल है, 14 शवाल अल मुकर्रम 1432 हिजरी, 13 सितंबर सन 2011। आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर मोहम्मद अजमल न्याजी साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, कैसे मिजाज है? सबसे पहले अपनी सेहत के हवाले से बताइएगा, कुछ खबरें भी हैं आपके हवाले से। फिर सदर जरदारी साहब ने भी तशवीश का इजहार किया है। नवाज शरीफ का भी लिखा हुआ है, अगर तो नवाज शरीफ ने नहीं किया, लेकिन उनका भी है। अच्छा, इसमें पता नहीं कहाँ से खबर चली, ये ईवान सदर से APP को गई और फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मुझे लंदन से, और आपको खुदा न खास्ता डेंगू हो गया। हाँ, तो मेरी बीवी बड़ी परेशान हुई, तो मैंने, मुझसे फिर फरतुल्लाह बाबर ने खुद बात की। तो मैंने कहा जी मैं तो अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। तो उसने कहा जी अल्लाह आपको ठीक रखे। तो ये खबर जो थी, ये आज की नवावक्त में खबर है ये जी, और हमारी भी सबके लिए दुआ है, खासतौर पर सईद आसी साहब के लिए, उनके लिए तो मैंने अपने कालम में भी जिक्र किया है, और उनका इलाज जारी है। अल्लाह ताला उनको भी तंदुरुस्ती से, और जितने भी तमाम मरीज हैं अस्पतालों में, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला अजला डेंगू के डंग से बचाए जी अल्लाह। आमीन। ये बड़ा VIP मच्छर है, और अफसर मच्छर है। ये ऐसा ब्यूरोक्रेट है जिसका ताल्लुक ब्यूरोक्रेसी से है, क्योंकि मैं ब्यूरोक्रेसी को ब्यूरोक्रेसी कहता हूँ। सही। और आजकल तनकीद का सिलसिला भी जारी है शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, और फिर गवर्नर साहब ने ख़त भी लिखा, फिर राजा रियाज साहब ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब तो एक मच्छर पर काबू नहीं पा रहे। फिर अब आर्मी के अस्पतालों में भी खसूसी तौर पर बिस्तर लगा दिए गए हैं। डेंगू के हवाले से शुरू में बात कर लेते हैं कि अब तक जो इक़दाम किए गए वो मुतमईन हैं आप? मैं समझता हूँ कि एक आदमी क्या कर सकता है, जो कुछ एक हुक्मरान के बस में होता है वो शहबाज शरीफ कर रहा है। वो तो निचले नहीं बैठते। मुझे अल्लामा अपना ये किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने कहा कि जी हमें धड़का लगा रहता है कि आधी रात के बाद ना शहबाज शरीफ आ जाए, और ऐसा होता भी है। तो वो दिन रात एक कर रहा है बेचारा, और जो कुछ इंसानी तौफीक में है और इम्कान में है वो तो हो रहा है। अब तनकीद बराए तनकीद, ये तो अच्छा, क्या डेंगू शहबाज शरीफ का पैदा करता है? तो वहाँ जो सिंध में सैलाब आ रहा है, तो वो क्या इधर से शहबाज शरीफ ने भिजवाया है पानी को? पानियों को बाकायदा टेलीग्राम दिया है शहबाज शरीफ। अल्लाह ताला हमारी कौम को तमाम आफतों और बीमारियों से महफूज रखे। और पहली खबर की जानिब बढ़ेंगे। आज के प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक जस्टिस इफ्तिखार साहब के हवाले से बयान है। कहते हैं कि जज रिटायरमेंट के बाद 2 बरस तक मुलाजमत ना करें, गलतियों से सबक सीख लिया, आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे जस्टिस इफ्तिखार। आमिरों बोनापार्ट्स की जानिब से बार बार आइन की मुअत्तली से सियासी इस्तेहकाम आया, ना तरक्की हुई। माजी में अदलिया का किरदार काबिल तहसीन नहीं रहा, जस्टिस इफ्तिखार। जजों की कमी के बावजूद गुज़श्ता साल 15,000 से ज़ायद मुकदमात निपटाए हैं। अदलिया ने कौमी ख़जाने से लूटे गए अरबों रुपए की वापसी, मशकूक मुआहदों की मुअत्तली, सरकारी अराजी की वापसी और दीगर शोबों में अहम फैसले दिए। आइन से इनहराफ ने सियासी इस्तेहकाम और कौमी सालमियत को नुकसान पहुंचाया। एटमी ताकत के बावजूद सियासी अफरा तफरी और दहशत गर्दी का सामना है। नए अदालती साल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब, काबिल वकला का कहत है कई अज खुद नोटिस की अहमियत पर तहफ़्फ़ुज़ात है। ये कहना है आसमा जहांगीर साहिबा का। डॉक्टर साहब, नया अदालती साल शुरू हुआ, इस वाले से आपने खबर भी मुलाहिज़ा फरमाई, जैसे साहब का बयान भी है। आप किस तरह से देखते हैं मैं समझता हूं पुराने साल को, नए आने वाले साल में अहदाफ क्या है? इस मुल्क को बर्बाद करने में किसी ने कसर नहीं छोड़ी। वो ब्यूरोक्रेट हैं, वो जज हैं, वो जर्नैल हैं, वो सियासतदान हैं, या आम आदमी भी। मैं समझता हूँ कई लोग जो हैं वो भूले से
بے دھیانے سے ملک کو برباد کرنے میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ ملک تو میں سمجھتا ہوں ویسے ہاتھ آ گیا ان کے, اور اندھوں کے ہاتھ میں بٹیرا, تو وہ اس ملک کے ساتھ تیا پانچا کر رہے ہیں جو کچھ کرنا ہے انہوں نے. اچھا, میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس افتخار نے یہ اعتراف کر کے بہت بڑی بات کی ہے کہ بہرحال عدلیہ بھی ذمہ دار ہے اس ملک کی بربادی میں. اور ایک بیان شہباز شریف نے بھی دیا تھا, اور اس نے کہا تھا کہ جرنیلوں نے بھی برباد کیا اس ملک کو, اور سیاستدانوں نے بھی کیا, سیاستدانوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. اب دیکھیں نا, یہ آئین کی بحالی کی بات کرتے ہیں چیف جسٹس صاحب, تو جناب میں سمجھتا ہوں کہ آئین کو خراب کرنے میں سیاستدانوں نے کچھ کم نہیں کیا. سیاستدانوں نے ترمیمیں کی, نواز شریف نے بھی اب 18ویں ترمیم کیا ہے جس پر تمام سیاستدان متفق ہو گئے. حالانکہ اس قرارداد میں کئی باتیں ہیں جن پر ذاتی طور پر مجھے بھی اعتراض ہے. تو یہ آئین کو صرف جرنیلوں نے تو معطل نہیں کیا, تو ترمیم جو ہے وہ بھی معطل ہی ہے. میں یہ ایک بات میری خواہش ہے کہ قائد اعظم اگر آئین بنا کر دے جاتے تو کسی کو اس آئین میں ترمیم کرنے کی جرت بھی نہ ہوتی کہ یہ بابا قوم کا بنایا ہوا ہے. اور وہ جب نہیں بنا سکے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھی حالات بنائے گئے. یہ بات مجھے کرتے ہوئے میرا دل کٹتا ہے کہ کوئی مافیا تھا, وہ بڑا طاقتور تھا, کہ جو پہلے گورنر جنرل قائد اعظم مسلم لیگ کے صدر بانی پاکستان, اس کی ایمبولنس جو تھی وہ رستے میں خراب ہو گئی. اچھا, 2 طرح سے ایمبولنس خراب کی گئی, پیٹرول بھی کم رکھا گیا اور انجن بھی خراب تھا اس میں, کہ اگر پیٹرول کا مسئلہ, انجن خراب نہ ہو تو پیٹرول ختم ہو جائے. یہ یعنی پوری طرح انہوں نے تسلی کر لی تھی کہ یہ رستے میں رک جائے گی. اور آپ اندازہ کریں کہ مادر ملت جو ہے وہ اپنے آنچل سے مکھیاں جل رہی ہے قائد اعظم کے چہرے پر, اس کے چہرے پر مکھیاں. اب دیکھیں کہ اس کے آخری لمحے جو تھے وہ کتنے اذیت ناک تھے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اسی اذیت میں ہیں. اذیت ختم نہیں ہوئی مسلمانوں کی, قائد اعظم کے بیٹوں کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جسٹس افتخار نے جو کہا ہے تو یہ اچھی بات ہے. کہ دیکھیں نا کہ اس میں پہل کس نے کی تھی, پہل تو چیف جسٹس ہائی کورٹ سپریم کورٹ جسٹس منیر نے کی تھی. اگر وہ ایک اپاہج گورنر جنرل کے فیصلے کو جس نے حکومت کو توڑا تھا, اگر وہ اس کو معطل کر دیتا اس فیصلے کو, تو کبھی جنرل ایوب کو جرأت نہ ہوتی کہ وہ مارشل لا لگاتا. تو یہ بنیاد رکھی ہوئی ہے عدلیہ کی. تو میں سمجھتا ہوں عدلیہ اگر اب چیف جسٹس افتخار صاحب کی کارکردگی جو ہے اس پر آپ کیا کہیں گے؟ 3 سالہ جو کارکردگی پیچھے رہی, جب سے بحال ہوئے ہیں وہ, اس کے بعد انہوں نے خود کہا ہے کہ ہم نے قومی خزانے سے لوٹے گئے اربوں روپے کی واپسی, مشکوک معاہدوں کی معطلی, سرکاری اراضی کی واپسی, دیگر شعبوں میں اہم فیصلے کیے ہیں جن کا ملک و قوم کو فائدہ ہوا. اور سب سے اہم کیس اب کراچی کے حالات کے حوالے سے بھی ہے جس پر اس پر نوٹس دیا ہوا. ٹھیک ہے, لیکن چیف جسٹس صاحب یہی چیف جسٹس تھے اور یہ اس پینل میں شامل تھے جنہوں نے مشرف کے لیے باقاعدہ اجازت دی تھی کہ یہ آئین میں ترمیم بھی کر سکتا ہے. حالانکہ یہ درخواست میں بات نہیں تھی, لیکن اس کے بعد اسی جرنیل کے سامنے یہ آدمی ڈٹ گیا. ملتان میں جب جلوس نکلا ہوا تھا چیف جسٹس کے لیے تو ایک بڈھا بابا بھی تھا, وہ ڈونگری لے کر چل رہا تھا. تو اس سے کسی نے پوچھا کہ بابا تو گھر بہ اتنے کی آ گئے؟ تو انہوں نے کہا میں اس جوان نو دیکھن آیا جڑا وردی والے جرنیل کے سامنے ڈٹ کے کھڑا ہو گئے. تو وردی والے جرنیل کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو جانے کی ایک بات علامت ہے کہ چیف جسٹس کے ہوتے ہوئے وہ کسی جرنیل کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ آئین کو معطل کرے, حکومت کو توڑے اور سیاستدانوں کو خراب کرے. مگر سیاستدانوں کو بھی حیا کرنی چاہیے. اب جو کچھ سیاستدان کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ اب دیکھیں وہ ادھر سندھ میں اور جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اب چیف جسٹس, تو چیف جسٹس صاحب ہی وہ آدمی ہیں کہ جو کراچی کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں, لیکن ان کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہوگا. اور کیا ان کا فیصلہ کیا ہوا لوگ مانیں گے؟ اگر وہ MQM کے خلاف کرتے ہیں یا ANP کے خلاف کرتے ہیں یا پیپلز پارٹی, یہ دونوں کے خلاف کرتے ہیں, کیونکہ یہ لوگ ملوث ہیں اور یہ لوگ مانتے ہیں کہ ہر پارٹی جو ہے وہ جرائم پیشہ لوگوں کی سرپرستی کرتی ہے. تو پھر یہ تو بہت مشکل بات ہے چیف جسٹس کے لیے کہ وہ کوئی فیصلہ کریں, اور فیصلہ کرنا ہوگا. اورنگزیب عالمگیر کی جو دربار تھا اس کے پیچھے یہ لفظ لکھے ہوئے تھے کہ فیصلہ کرو اور آج ہی کرو. تو چیف جسٹس کو فیصلہ کرنا چاہیے اس خوف کے بغیر. قوم بھی منتظر ہے, قوم پشت پر ہوگی ہر قسم کے فیصلے کے لیے. اور تھوڑا سا مجھے گلہ بھی ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے کچھ ایسے فیصلے بھی کیے ہیں جو مانے نہیں جا رہے.
بھی وہ کیا فیصلے ہوتے ہیں، اور پھر سو موٹو کا امبار. وہ گلا آپ چیف جسٹس صاحب سے کریں گے؟ جی میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس صاحب سے گلا نہیں ہے، لیکن یہ چیف جسٹس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان فیصلوں پر عمل درآمد کرائے. اگر عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر دوسرا فیصلہ کرنے کا کیا توقع ہے. عتیقہ اوڈو کے خلاف بھی انہوں نے 100 موٹے دے دیا، حالانکہ عتیقہ اوڈو جو شراب، یہاں شراب کون نہیں پیتا. تو یہ عجیب. اچھا، کچھ مزید خبریں ہم شامل کرنا چاہیں گے، بات کریں گے پرائم منسٹر گیلانی صاحب کے حوالے سے جو کہ ایران کے دورے پر ہیں اور انہوں نے ایرانی صدر سے ملاقات بھی کی ہے. گیس پائپ لائن اور بجلی کے منصوبوں پر کام تیز کرنے پر اتفاق، علاقائی سلامتی کے لیے مشترکہ کوششیں کرنا ہوں گی. احمدی نژاد مل کر دہشت گردی سے نمٹ سکتے ہیں، یہ کہنا ہے وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی کا. گیلانی کی ایرانی صدر اول نائب صدر مجلس شورا کے اسپیکر سے ملاقاتیں، تجارتی حجم بڑھا کر $10 ارب کرنے پر بھی اتفاق. نژاد سے دفاعی تعاون پر بات چیت، کسی کو ایران سے تعلقات کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے. گیلانی پاکستانی بھائی بہنوں سے ملاقات کا منتظر ہوں، دہشت گردی کے خلاف کوارڈینیشن ہونا چاہیے، دشمنوں نے علاقے میں عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. احمدی نژاد. ہنا ربانی کر کی ایرانی ہم منصب سے ملاقات بھی ہوئی ہے. اور ایک اور خبر بھی شامل کرنا چاہوں گا اور اس کے بعد پھر ہم ڈاکٹر صاحب سے رائے لیں گے. خورشید شاہ کی زیر صدارت پارلیمانی کمیٹی متحدہ کے مطالبے پر 85 کے بجائے 99 یعنی 99 سے کراچی کے حالات کا جائزہ لے گی. اجلاس میں قواعد و ضوابط منظور. سپریم کورٹ کے متوقع فیصلے کو قواعد و ضوابط کا حصہ نہ بنانے پر مسلم لیگ نون کا اختلافی نوٹ. عمل درآمد کا معاملہ سفارشات میں شامل. اور ایک امریکی حکام کے حوالے سے خبر ہے، بائیڈن کا بیان ہے کہ پاکستان ناقابل اعتماد اتحادی ہے، ڈو مور، اس کے اپنے مفاد میں ہے جو بائیڈن. افغانستان میں پاکستان کی وجہ سے ہمارے فوجی مر رہے ہیں، CNN کو انٹرویو دیا ہے امریکی نائب صدر نے. ہم بات کرنا چاہیں گے پاک ایران تعلقات کے حوالے سے اور گیلانی صاحب کا جو دورہ ہے، اور احمدی نژاد صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں منتظر ہوں اپنے پاکستانی بہن بھائیوں سے ملاقات کے لیے بھی شدت سے انتظار کروں گا. اصل میں احتشام آپ زیادہ خبر پڑھتے ہیں تو میں کچھ زیادہ باخبر ہو جاتا ہوں، اور زیادہ باخبری جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی. وہ ہے نا، جو رہی سو بے خبری رہی. میں اسی لیے آپ تو یہ باخبر لوگ جو بے خبری کی کیفیت سے آشنا نہیں ہے. اچھا، یہ ایران کی بات جو مجھے ایران سے بڑی محبت ہے اور امام خمینی کو میں اپنا لیڈر بھی مانتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کی جو مہم تھی وہ امریکہ نے عالم اسلام کے خلاف ایک جنگ کے طور پر بڑھتی. اب ہم دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے لڑ رہے ہیں. ایران بھی یہ بات کر رہا ہے اور پاکستان بھی. تو یہ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اب پہلے اپنے مسائل جو ہیں، ایران ہمارا اتنا دوست تھا کہ 65 کی جنگ میں طیارے جو تھے، ہمارے طیارے وہ ایران کے ایئرپورٹ سے اڑتے تھے اور جاتے تھے، اور بھارت والے حیران تھے کہ وہ پاکستانی طیارے جاتے کہاں ہیں. یہ صورتحال تھی ایران کے ساتھ تعلقات کی. تو اب کیا ہے؟ اب یہ ہے کہ اس دور میں کچھ ایران سے تعلقات بحال کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ایران ہمیں بجلی دیتا ہے، امریکہ نہیں لینے دیتا. ایران چینی دیتا ہے اور امریکہ لینے نہیں دیتا. تو یہ بات. اور پھر ہنا ربانی کھر، تو ہنا ربانی کھر کے بارے میں تو عجیب بات ہے کہ اسے ہیلی کلنٹن نے سنا ہے، کہتے ہیں کہ وزیر خارجہ بنایا ہے. وہ سمجھتی ہے کہ ہنا ربانی کھر کو خارجہ امور کا اتنا ہی پتہ ہے جتنی مجھے اردو آتی ہے. تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی بڑا آدمی، کوئی ثابت قدم آدمی، کو مستحکم جذبوں کا آدمی ہونا چاہیے. مثلا سردار آصف احمد علی جو پہلے دیکھیں وہ پیپلز پارٹی میں نہیں تھا اور بے نظیر بھٹو نے اس کو وزیر خارجہ بنایا تھا. وہ آدمی موجود ہے، اور اس کے ہوتے ہوئے شاہ محمود قریشی کو وزیر بناتے ہیں جو ایک بچگانہ انداز میں بولتا ہے اور سارا کچھ کرتا ہے. اور وہ پھر آپ دیکھیں، وہ بننا تو وزیر اعظم چاہتا تھا مگر اس کو وزیر خارجہ بنا دیا. اب پتہ نہیں ہنا ربانی کھر کو پتہ نہیں کیا بنایا جائے گا، اس کے بعد کیا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایران کے حوالے سے بات بہت خوش آئند ہے کہ پاکستان کے حکمران جو ہیں یہ کوشش، اس سے پہلے زرداری بھی جا چکے ہیں ایران میں اور سارا کچھ. اور شاید اس میں کچھ امریکہ کی ماں بھی ہے کہ ایران کا بارڈر ملتا ہے افغانستان کے ساتھ، اور وہ بہت اہم ملک ہے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے. تو ایران کے ساتھ اور ترکی کے ساتھ یہ جو کل بھی ہم پچھلے اس میں بات کر رہے تھے کہ ایک بلاک جو ہے وہ مشرقی بلاک بننا چاہیے. اور مشرقی بلاک کی بات کی ہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ امت کے اندر ایک بیداری کی لہر ہے، خاص طور پر ترکی کے وزیر اعظم رجب طیب اردگان نے جو اسٹینڈ لیا ہے؟ ترکی نے اسرائیل کے سفیروں کو نکال دیا، پھر مصر کے اندر اسرائیلی سفارت خانے پہ حملہ کیا گیا، پھر اسرائیلی سفیر بھاگنے پر مجبور ہو گیا، اور اب اسرائیل پریشان ہے. اس نے امریکہ سے کہا ہے کہ وہ ہماری مدد کرے، اور ایک کروٹ ہے، ایک بیداری کی لہر ہے جو امہ کے اندر پیدا ہوئی ہے. تو اس سلسلے میں گیلانی صاحب کے دورے کی کتنی اہمیت ہے؟ ایران کے ساتھ پاکستان، ایران، ترکی اور دیگر جو عرب ممالک ہیں اگر مل جائیں
تو آپ نہیں سمجھتے کہ صہیونی سازشوں کو ناکام بنایا جا سکتا ہے اور قبلہ اول کو آزاد کروایا جا سکتا ہے؟ نہیں، یہ قبلہ اول کو آزاد کرانے کی بات تو ابھی خواب ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کو پریشان کیا جا سکتا ہے۔ آپ پہلے دیکھیں کہ اسرائیل کو کس نے پریشان کیا؟ اسرائیل کو حزب اللہ نے پریشان کیا، اور حزب اللہ کی امداد ایران نے کی تھی۔ آپ دیکھیں یہ کہ ایران نے امداد کی تھی حزب اللہ کی، اور نصر اللہ جو بہت بڑا لیڈر ہے ان کا، اچھا اس وقت رمز فیلڈ نے کہا تھا، ایک ظالمانہ چہرے کا آدمی ہے رمز فیلڈ، اور فیلڈ مارشل سمجھتا ہے اپنے آپ کو، رمز فیلڈ نے کہا تھا کہ ہم مسلمان حکمرانوں سے نہیں ڈرتے، ہم مسلمان فوجوں سے نہیں ڈرتے، ہم مسلمان حکومتوں سے نہیں ڈرتے، ہم ان لوگوں سے ڈرتے ہیں کہ جن کے پاس نہ باقاعدہ فوج ہے، نہ باقاعدہ حکومت ہے، نہ باقاعدہ ریاست ہے، اور یہ لوگ جو عشق رسول کی تڑپ میں زندہ ہیں اور جان ہتھیلی پہ رکھ کے پھرتے ہیں، اور جو آدمی احتشام مرنے کے لیے تیار ہو جائے اس کو مارنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کو مار دیا جائے تو پھر بھی وہ مر کر زندہ ہوتا ہے، اور اس طرح زندہ ہوتا ہے جس طرح حسین اب تک زندہ ہے۔ بے شک۔ اور اب ہم ترکی کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، اس میں ترکی اور مصر نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس سمندری علاقے میں مشقیں کریں گے جہاں جو اسرائیل کے زیر قبضہ ہے، اور وہاں پر ان مشقوں کے بعد دوسری جانب ترکی نے کہا کہ جو بھی امدادی قافلہ جائے گا اس کے ساتھ ان کے جنگی جہاز جائیں گے۔ تو اس کے بعد اسرائیل کی پریشانیوں میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ خطے کی جو بدلتی صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں؟ میں سمجھتا ہوں ترکی کے اس میں شامل ہونے سے، اور مصر جو ہے وہ تو اسرائیل کا حامی تھا، بلکہ مصر نے تو رستہ نہیں دیا تھا کہ جو فلسطینی بیچارے تڑپ رہے ہیں ان تک امداد جائے، صرف ان کی امداد جو غذائی امداد تھی وہ بھی نہیں دینے دی اس نے۔ لیکن اب اگر مصر میں ایک تبدیلی آ رہی ہے تو یہ بڑی خوش آئند ہے، لیکن ترکی کا جو کردار ہے وہ بڑا اہم ہے، اور اس کو امریکہ بھی محسوس کر سکتا ہے، کیونکہ ترکی کو ایک مرتبہ انہوں نے یورپ میں شامل کرنے کی کوشش کی تھی اور یورپی یونین میں ملانے کی کوشش کی تھی، لہذا ترکی کا کوئی سٹینڈ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں بڑا اہم ہے۔ ورنہ میں آپ کو بتاؤں خاکم بدن، میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے ارادے یہ بھی تھے کہ وہ مصر، پھر پہلے عراق، پھر مصر، تیونس بھی اور لیبیا بھی، تو وہ سعودی عرب کی طرف بھی خدا نخواستہ بڑھنے کی کوشش کرتا، لیکن اس طرح کی جو باتیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ امریکہ کے بڑھتے ہوئے قدم روکیں گی، اور اسرائیل کو بھی ایک سبق ملے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرف پاکستان جو ہے وہ اگر مستحکم ہو جائے، ثابت قدم ہو جائے، تو وہ بھارت کے دانت کھٹے کر سکتا ہے، ادھر ترکی جو ہے وہ اسرائیل کے دانت کھٹے کر سکتا ہے، اس طرح میں سمجھتا ہوں۔ اور مصر میں بھی اب حسنی مبارک نہیں رہا جو امریکہ اور اسرائیل کا جو ہے وہ پٹھو کہتے ہیں، تو یہ تبدیلی ہے اس پر آپ مزید بھی جس کی طرف اشارہ کیا آپ نے، یہ بڑی اچھی بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی ہونی چاہیے، ورنہ امریکہ نے تو کہا تھا 9/11 کے بعد کہ دنیا تبدیل ہو چکی ہے، اور انتہائی معذرت، مجھے بریک کے لیے جانا ہے، بریک کے بعد آپ کی کال بھی شامل کریں گے، گفتگو کا سلسلہ یہ سے شروع ہوگا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص ٹھٹا اور خیرپور میں طوفانی بارش۔ امریکہ نے یقین دہانی کرائی ہے کہ پاکستان میں سیلاب متاثرین کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ سپریم کورٹ میں کراچی بدامنی کیس کی سماعت آج ہو رہی ہے۔ اور آئی سی سی ایوارڈز، علیم ڈار بہترین امپائر اور ٹراٹ بہترین کھلاڑی قرار دیے گئے۔ وقت کے ساتھ رہیے۔ ویلکم ٹو ریمک میں پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین، ہمارا نمبر نوٹ فرمائیے، نمبر ہے 0423631269، اور ڈاکٹر صاحب سے ہم بات کر رہے تھے امہ کے حوالے سے اور پاکستان کے تعلقات اسلامی ممالک اور پھر امریکہ کی سازشوں کے حوالے سے۔ جو بائیڈن کا جو بیان ہے امریکی نائب صدر، وہ کہتے ہیں افغانستان میں پاکستان کی وجہ سے ہمارے فوجی مر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں؟ کتنی زیادتی ہے، یعنی امریکہ کی وجہ سے پاکستانی مر رہے ہیں جو حقیقت ہے، تو یہ کتنی جھوٹی بات ہے جو بائیڈن کرتا ہے۔ شرم بھی نہیں آتی امریکہ کے نائب صدر کو ایسے؟ پھر یہ کہتے ہیں ناقابل اعتبار ہے پاکستان۔ بھئی دنیا میں یہ ثابت ہو گیا ہے کہ سب سے بڑا ناقابل اعتبار ملک جو ہے وہ امریکہ ہے،
امریکہ نے اتنے جھوٹ بولے ہیں, اتنی منافقتیں کی ہیں, سازش کی ہیں, اتنے مظالم کیے ہیں, اتنی بربریت اور درندگی کی ہے کہ جس کی مثال بھی نہیں ملتی ہے. تو پھر وہ اس طرح کی بات کرتا ہے. وہ ایک مصرع مجھے یاد آ رہا تھا کہ وہ ذبح بھی کرے ہے اور لے ہے ثواب الٹا. بھائی قتل و غارت بھی تم کر رہے ہو تمہاری وجہ سے. یہاں پر لوگ احتشام کہتے ہیں کہ امریکہ اگر اس خطے سے نکل جائے تو امن ہو جائے گا. یہ دہشت گردی ہو ہی امریکہ کی وجہ سے ہوئی ہے. اور 9/11 کا ڈرامہ رچا کر انہوں نے ایک تو یہ کیا کہ ہم سے ہمارا 11 ستمبر چھین لیا جو یوم وفات قائد اعظم ہے. اس میں صرف یہاں نظریہ پاکستان ٹرسٹ میں فنکشن ہوا ہے اور کہیں کوئی بات نہیں ہوئی, نہ سندھ میں, نہ پختونخوا میں, نہ وفاق میں, جہاں صرف نظریہ پاکستان ٹرسٹ میں. یہ اچھا 11 ستمبر ہم قائد اعظم کو یاد کرتے تھے. 9/11 کا مقابلہ جو ہے وہ 11 ستمبر سے کیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں 11 ستمبر کے معنی ہی الٹ دیے امریکہ نے. میرے خیال میں جو بائیڈن جو ہے اس کو کچھ تھوڑا سا سوچنا چاہیے, اس کو خیال کرنا چاہیے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں. ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی کی مہم میں پاکستان کی مدد کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے, اور دوسری طرف یہ کہتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں بڑی زیادتی ہے اور بڑی شرمناک بات ہے. آپ کی اجازت سے کالرز کا سلسلہ شروع کریں گے. پہلے کالر ہے اکرم صاحب ہیں لاہور سے. السلام علیکم جی. السلام علیکم شام صاحب. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر نیازی صاحب کے اسلام. السلام علیکم جی. کیا حال ہے جی؟ خیریت سے؟ مزاج اچھی ہیں؟ گزارش یہ ہے آپ سے ایک بات کرنی ہے. فرمائیے گا. کہ ہمارے ہاں سندھ کے اندر جو آفت آئی ہے, پنجاب کے اندر ڈینگی چل رہا ہے, ٹھیک ہے جی. جی جی. اور یہ لوگ جو ہے نا ہمارے ہاں جو ڈسکس کر رہے ہیں, یہ بیٹھے ہوئے منرل واٹر پی رہے ہیں, بسکٹ کھا رہے ہیں, اور وہ بیچارے بارش کا پانی پی رہے ہیں, سڑکوں پہ بیٹھے ہیں, اور یہ ان کی قسمت کا فیصلہ کر رہے ہیں. یہ ہمارے پیسوں کا کھا رہے ہیں, یہ حرام کھا رہے ہیں. جی اور ڈینگی کا یہ علاج کروا رہی ہیں اور غریبوں کو کچھ نہیں بول رہے. ایک سیکٹری فوت ہو گیا تو ان کو مصیبت پڑ گئی ہے. کیا اس نے کسی سیکٹری نے یا اللہ کے پاس نہیں جانا, کسی وزیر نے نہیں جانا؟ اب یہ سارے وزیر باہر بھاگ گئے ہیں. پلیز ایک میری ریکویسٹ ہے, وزیروں کو ڈسکس نہ کیا کریں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. ابھی ہم بات کرتے ہیں شہباز شریف صاحب کا بیان ڈینگی کے حوالے سے میں شامل کرنا چاہوں گا, پھر کالر کی جو رائے ہے اس پر بھی مشورہ اور بات کریں گے ڈاکٹر صاحب سے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ڈینگی وائرس امداد تو دور کی بات, وفاق نے پنجاب سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کیا. شہباز شریف ایک صاحب عوام کو مشکل میں چھوڑ کر لندن جا بیٹھے ہیں, فنی معاونت کے لیے سری لنکن ٹیم جلد آئے گی. اتفاق اسپتال کا دورہ, تمام اضلاع میں اسپرے مشینوں کی خریداری یقینی بنائی جائے. پنڈی میں اجلاس. اور پھر ڈینگی کے بارے سے خبر کہ ڈینگی سے سیکرٹری معدنیات سمیت 8 جاں بحق, 819 نئے کیسوں میں 2 MPA, 6 چینی انجینئرز بھی شامل ہیں. عطا اللہ صدیقی نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. 2 بچیاں, خاتون ٹیچر بھی دم توڑ گئے. فیروز والا ایبٹ آباد میں بھی ایک ہلاکت ہوئی ہے. اور ہمارے کالر نے بھی اسی جانب اشارہ کیا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ سیکرٹری معدنیات مرا ہے تو اس کا بہت چرچا کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے جو لوگ مکھی مچھروں کی طرح, مچھروں کے کاٹے سے مچھروں کی طرح مر رہے ہیں تو ان کا تو کوئی ذکر نہیں ہے. اور یہ سیکرٹری معدنیات جو ہے شکر ہے کہ یہ نجی اسپتال میں مرا ہے. اگر یہ سرکاری اسپتال میں مرتا تو وہاں سارے عملے کی اور MS کی شامت آ جاتی. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد یہ امید ہے, بالکل ٹھیک کہا ہے انہوں نے, کہ اس کے بعد ان لوگوں کو ہوش آئے گا. جب عبدالقادر گیلانی کے بیٹے کو ڈینگی ہوا ہے تو ڈینگی کی بات بھی آئی ہے, اور یوسف رضا گیلانی سر, عبدالقادر گیلانی جو اس کا بیٹا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مچھر جو ہے وہ بڑا یعنی کوئی سیانہ اور عقل مند مچھر ہے, کیونکہ اس سے پہلے عذاب آتے تھے پاکستان میں صرف غریبوں کے لیے. عذاب تو سب کے لیے ہوتا ہے, غریب اور امیر کا فرق آپ دیکھیں نا کہ سیلاب کے پانی سے کسی بڑے آدمی کے محل کی چوکھٹ بھی گیلی نہیں ہوئی تھی. تو یہ عذاب تو نہیں ہوا, عذاب تو سب کے لیے ہوتا ہے. لیکن یہ ڈینگی جو ہے یہ سب کے لیے, امیروں کو بھی, یہ خود امیر مچھر ہے, VIP مچھر, جس طرح میں نے پہلے VIP علاقوں میں زیادہ کیسز سامنے آ رہے ہیں. کیونکہ یہ صاف پانی سے پیدا ہوتا ہے, اور غریبوں کو تو صاف پانی میسر ہی نہیں ہے, ان کو تو پینے کا پانی نہیں ملتا. لوگ منرل واٹر سے بھی خوفزدہ ہو گئے ہیں کہ اس میں بھی ڈینگی مچھر پیدا ہو. ممکن ہے. اچھا تو ڈینگی واٹر کون پیتا ہے؟ امیر پیتے ہیں. تو یہ پہلی بار ہوا ہے کہ امیر بھی متاثر ہو رہے ہیں اس سے, اور مجھے لگتا ہے کہ اس کا علاج بھی اللہ تعالیٰ ہم سب کو, چاہے امیر ہے یا غریب ہے, اس مرض سے بچائے. کالر ہے سر ہمارے ساتھ ایک کافی دیر سے, یحییٰ صاحب ہیں کراچی سے, ان کی کال شامل کرنا چاہیں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم یحییٰ صاحب. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم ابھی کافی چیزوں پر پردے اٹھ چکے ہیں, تو عوام کو سب چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں, میڈیا نے بہت کچھ دکھا دیا ہے. ایک تو میں نیازی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ اب عوام کو کیا ریئیکٹ کرنا چاہیے. دوسری بات میں پوچھنا چاہتا ہوں نیازی صاحب سے
महल साहब देखें, अब तो एक तो हमारे एक लीडर तो कर ही रहे थे वीडियो कॉन्फ्रेंस और वीडियो पे खिताब, अब हमारे परवेज मुशर्रफ साहब ने भी शुरू कर दिया है, बताइए उनका क्या हाल होगा। चलिए ठीक, थैंक यू वेरी मच। यही भाई अभी हम पूछते हैं फरजाना साहब अभी हमारे साथ विहाड़ी से हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। राना साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। राना साहब फरमाइएगा जी। अर्जे वे कि सुबह तो शाम के टाइम डेंगी मच्छर का हमला होता है आवाम से, वापटा होना चाहिए कि सुबह और शाम बिजली बंद नहीं होनी चाहिए। एक नंबर, दूसरे नंबर ते जिस तरह भुट्टो ने कभी स्प्रे किया ज्यादा उस तरह वजीर आला ज्यादा स्प्रे करना डेंगी के लोग महफूज रहन। ठीक है, थैंक यू वेरी मच जी। थैंक यू वेरी मच जी, आपने कॉल की। जहाज़ों से स्प्रे किया जाना चाहिए। फिर शहबाज शरीफ साहब ने तो खसूसी डेस्क भी कायम कर दिए हैं और नंबर भी लाहौर की सड़कों पर बैनर्स भी लगे हुए हैं, अवेयरनेस कैंपेन भी चलाई जा रही है। काम हो रहा है। मैंने अर्ज किया पहले भी इत्शाम कि शहबाज शरीफ तो एक मेरे ख्याल कौनती हैं बिजलियाँ, इसके बदन में बिजलियाँ कौनती हैं और ये आदमी इससे इख्तलाफ भी हो सकता है, मगर एतराफ़ करना भी हमारा फ़र्ज़ है कि शहबाज शरीफ उन हुक्मरानों में से है जो अवाम के दुख दर्द को महसूस करता है। इंटेलिजेंट आदमी है वो और दर्दमंद आदमी है, बहादुर आदमी भी है। मैं समझता हूँ कि वो उसने जो इंतजाम किए हैं तो क्या और कोई हुक्मरान होता तो वो इतना कुछ कर सकता। भारत और श्रीलंका से भी अद्वियात भी मंगवाई जा रही है, फॉगिंग मशीन्स भी मंगवाई जा रही हैं, फिर अमला भी मंगवाया जा रहा है। लेकिन उसकी ये शिकायत जो है वो भी महल नजर है ना कि वफाक जो है इसके लिए कोई इमदाद नहीं कर रहा। तो क्या पंजाब पाकिस्तान में नहीं है? और फिर दूसरी जानिब शिकायत भी की जा रही है गवर्नर पंजाब की जानिब से कि शहबाज शरीफ साहब ठीक काम नहीं कर रहे। ये क्या हुआ अभी? तुम कौन सा ठीक काम करते हो? मेरे ख्याल है उनको तो टोपी पहनकर बाहर निकलना चाहिए। अभी हमें कॉलर भी शामिल कर जाएंगे। शाह साहब हैं हैदराबाद से। अस्सलाम वालेकुम जी। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, फरमाइएगा आप क्या कहना चाहेंगे? सर मैं नंबर तो आपको ट्राई कर रहा था बहुत देर से। मसला ये है कि यहाँ पे मेहर अली यूनिट नंबर 11 के अंदर पानी तकरीबन घरों के अंदर 4-4, 5-5 फुट खड़ा हो गया है पानी। कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, ना कोई निकाबे आसी का निगरान है यहाँ पर जी। तो मेहरबानी करके आप किसी की भी तरह अपनी न्यूज पे इसको चलाएं ताकि ये हमारे तक तो कोई पहुंच सके। सर यहाँ खाने के लिए पीने के लिए परेशान हो गए, बिल्कुल पानी नहीं है हम लोगों के पास। इतना पानी खड़ा है रोडों पे कि हम कहीं आ जा नहीं सकते। ठीक है, थैंक यू वेरी मच जी। शाह साहब हैदराबाद से थे। एक और कॉलर शामिल करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। कौन साहब कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, फरमाइएगा। सर मेरा सवाल ये है कि तुर्की ने जो इनिशिएटिव लिया है इसराइल के खिलाफ, उसमें पाकिस्तान का क्या किरदार होना चाहिए या हो सकता है? और दूसरा सवाल ये है कि जो नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ जो सहाफी तंजीमें काम कर रही हैं जैसे कि सफमा है और उनके जो कारिंदे हैं, उसके खिलाफ जो दूसरे मुहिब वतन जर्नलिस्ट हैं उन्होंने क्या काम किया है या वो क्यों इसको एक्सपोज नहीं करते मीडिया पे? चलिए ठीक, थैंक यू वेरी मच। अभी हम बात करें, पहले हम बात कर लेते हैं उन इलाकों की जहाँ पे शदीद बारिशें हुई हैं सिंध में और हमारे सिंधी भाई मुश्किल में हैं और उस तरह की सरगर्मियाँ नज़र नहीं आ रही जो उनकी इमदाद के लिए होनी चाहिए पूरे मुल्क के अंदर। इसके हवाले भी फरमाएगा। दूसरे हैदराबाद से कॉलर ने कहा कि पानी घरों के अंदर है और मुतालिका इदारे जो हैं वो नाकाम हैं और उनको पीने का पानी तक में असर नहीं है। इंतहाई बुरे हालात हैं। ये इंतजामिया का फर्ज है, ये ब्यूरोक्रेसी जिसको मैंने ब्यूरोक्रेसी कहा, ये उसका काम है और शहबाज शरीफ अफसरों से काम लेना जानता है। इसके बावजूद अफसर जो हैं, अफसरान तहबाला जिनको मैं कहता हूँ, वो बाज़ शहबाज शरीफ को भी इग्नोर कर जाते हैं। अब देखें ना, शहबाज शरीफ मैदान में आया है तो अफसरान भी आए हैं। अफसरान का फ़र्ज था कि ये मार्च से स्प्रे शुरू कर देते और स्प्रे ठीक होता। अब स्प्रे तो क्या है, ये सिर्फ धुआं है और ये खुराक बन गया है डेंगू मच्छर की। ये स्प्रे बजाय इसके कि इससे मरता डेंगू मच्छर, वो स्प्रे जो है इनकी खुराक बन चुका है। आपने गुज़श्ता रोज़ के कॉलम में कुछ होम्योपैथिक की अद्वियात का जिक्र भी किया था, उसमें डॉक्टर साहब का आपने नंबर भी दिया था कि अद्वियात का भी बताया था कि ये अद्वियात इस्तेमाल करने से इससे बचा जा सकता है। कुछ इस पे भी क्रोटलेक्स है 200 क्रोटलेक्स जो वो आपके वालिद भी बहुत होम्योपैथी में शगफ रखते हैं, तो मैं भी इश्क करता हूँ होम्योपैथी से। तो जिन लोगों को डेंगू नहीं है वो कहते हैं डॉक्टर साहब कि उनको सल्फर 200 इस्तेमाल करना चाहिए सुबह शाम। तो ये क्रोटलेक्स जो है, जो भी उसका प्रोनाउंसिएशन है, तलफ़ुज़ है, ये भी इस्तेमाल, ये सस्ती दवा है और मैं समझता हूँ कि ये है आम होम्योपैथिक स्टोर से भी दस्तयाब है। मेरे ख्याल आम होम्योपैथी के स्टोर से जो दस्तयाब है। और हमारे डॉक्टर आसिफ जहाँ हैं, वो बहुत फलाही आदमी हैं। वो सैलाब ज़दगान के लिए उन्होंने दौरे किए और वहाँ उन्होंने
फलाही और तामीरी काम किया, वो उन्होंने एक सिरप भी बनाया है जो पपीता के जूस से बनता है। और पपीते के पत्ते भी आजकल लाहौर शहर में गायब हो गए हैं, जो भी दरख्त है वो खाली पड़े हुए हैं, तो लोगों ने पपीते की कड़वाहट जो है उससे लोग कतराते हैं, मगर मैं समझता हूँ कि कड़वाहट ही इलाज है, मिठास इलाज नहीं है। मिठास लहजे में होनी चाहिए, मिठास जुबान में, मिठास रवैये में होनी चाहिए। दवाई जो कड़वी होती है वो ज़्यादा तासीर वाली होती है। तो लेकिन इसके बावजूद आसिफ जाह ने उस सिरप को कुछ तहलील करके इस तरह का बना दिया है कि वो पीने के काबिल हो। तो वो नंबर भी आपने अपने कॉलम में दिया हुआ है, हम अपने नाज़रीन को कहेंगे कि वो नंबर भी नोट कर लें और मजीद जो मरीज है उनसे भी रब्ता कर सकते हैं। एक और कॉलर शामिल करना चाहेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो मैम, ये रिक्वेस्ट करूंगा शहबाज शरीफ साहब से कि वो मुस्तफा बोल रहा हूँ कि ये मोबाइल कार्ड जो हैं उनको पंजाब में और बल्कि सारे पाकिस्तान में हर सूबे में ये जो है इम्प्लीमेंट होने चाहिए। मोटरसाइकिलें दें, हॉस्पिटल्स की लिमिटेशन है, दवाइयों की डोर स्टेप पे ये सर्विस दी जा सकती है, लोगों को ट्रेन किया जा सकता है। जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे क्रोटो प्लस 200 है, इसके अलावा लोग खूनी घरों में दें जो बहुत सस्ता है। जो इनके बाहर जोहर बन जाते हैं गंदे पानी के, वहाँ सड़ा हुआ तेल फेंक सकते हैं, मिर्चें घर में फेंक सकते हैं, जैसे ये कूलर वगैरह बहुत सस्ते इलाज जो है आम आदमी के लिए। और दूसरी बात आपसे गुजारिश ये करूंगा, ये कराची का जो मसला है इसने तो 27 साल से पाकिस्तान को तबाह और बर्बाद कर दिया। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच जी। इस पर भी हम बात करेंगे और पहले हम डेंगू मच्छर के हवाले से जो हम बात कर रहे थे और जो आपने दवाई बताई है वो ख्याल में लोगों को चाहिए कि आपके कॉलम पढ़ लें, उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से वो जी कल वाला कॉलम है, कल का कॉलम है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी सलीम साहब सरगोदा से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। हमें कॉल ड्रॉप हुई है। अच्छा, हम मजीद इस हवाले से ही बात करेंगे कि डेंगू पर काबू पाने के लिए जो इकदाम किए जा रहे हैं। एक हेल्प लाइन भी हुकूमत पंजाब ने दी है, आज के नवा वक्त में इस हवाले से ऐड भी है। 0800 99 हेल्प लाइन ब्राय डेंगू है हुकूमत पंजाब की जानिब से, और जो भी पेशेंट्स हैं वो इस हेल्प लाइन पर भी कॉल कर सकते हैं ताकि फौरी तौर पर उनको मालूमात फराहम की जा सकें हुकूमत पंजाब की जानिब से। एक मेरी गुजारिश ये भी है कि सियासतदानों को भी चाहिए कि वो डेंगू मच्छर ना बने, डेंगू मच्छर सियासतदान, क्योंकि मच्छरों भी किस्में सियासत। अच्छा, एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाना गलत है। अच्छा, एक मुसीबत आई हुई है और आप उसमें सियासत कर रहे हैं, ये बड़ी ज़्यादती की बात है। मैं समझता हूँ इल्ज़ाम बाजी जो है उसका अंजाम अच्छा नहीं होता। या हमारे सियासतदान या इल्ज़ाम की सियासत करते हैं या इनाम की सियासत करते हैं। अब उन्होंने इल्ज़ाम को भी इनाम की तरह इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। अब ये गवर्नर साहब के लिए मैं इज़्ज़त करता हूँ, मेरे मिलना जुलना भी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जगह एक राजा रियाज साहब हैं और राजा रियाज साहब हर बात में राना सनाउल्लाह के अलावा बात करते हैं और शहबाज शरीफ के ऐसे बयान आते हैं जिनकी कोई सेंस नहीं होती है और आवाम कहते हैं यार इस तरह के बयान क्यों दिए जाते हैं। हाँ, असल मैं वो एक इकबाल का शेर मुझे याद आ रहा था कि उठा साकिया पर्दा इस रात से, लड़ा दे ममोले को शहबाज से। तो ये जरदारी साहब से पूछना ममोला आपने क्या तो कहा है, समझ आ गई। जरदारी साहब को चाहिए कि वो इस रात से पर्दा उठाएं कि ये जो ममोले हैं सियासतदान, ये सियासत के, इनको शहबाज से लड़ाने की कोशिश जो है वो मेरे ख्याल बंद कर दीजिए। एलामती तौर पर मैं बात कर रहा हूँ, आपस में मत लड़ें और ऐसा रवैया अख्तियार करें जो अवाम के लिए बेहतरी के लिए हो, अवाम की मुसीबतों को, उनके दुखों को दूर करें। सैलाब ज़दगान के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इमदादी कैंप्स लगने चाहिए पंजाब में भी, और जितनी भी तंजीमें जिन्होंने लास्ट ईयर भरपूर कोशिशें की थी, काम किया था, उनसे हम एक बार फिर दरख्वास्त करेंगे वो निकलें, कैंप लगाएं। उनको खुराक की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है, नाजरीन कपड़ों की ज़रूरत है। अपने सिंधी भाइयों की मदद के लिए भी आप घरों से निकलें और ज़्यादा से ज़्यादा इमदाद दें। और लेकिन मैं कहता हूँ अवाम घरों से निकलें। ये हुकाम तो वहाँ प्रोटोकॉल होता है, सिक्योरिटी होती है, उल्टा मुसीबत बन जाती है उनके लिए जो बारिश शुदा इलाके हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर सियासतदान भी जाना चाहते हैं तो उनको भी एक आम आदमी के तौर पर वहाँ जाना चाहिए। आप उन लोगों को जो दुखों में लिपटे हुए हैं, आप अपना करो फर और शानो सुको दिखाते हैं, तो ये जाती की बात है। एक ये खबर थी जो आपने पढ़नी थी कि असम्बली में मछली मंडी बन गई है असम्बली। तो ये हमारी असम्बलियाँ जो हैं ये अक्सर मछली मंडी बन जाते हैं। तो ये मछली मंडी एक दिन मैं मछली मंडी गया था तो वहाँ पर तो हालात जो थे वो ऐसे नहीं थे जो असम्बली में होते हैं।
असम्बली में जो गालम गलोच होती है और जो तौहीन अमेज़ बातें होती हैं वो मछली मंडी में नहीं होती। तो मेरी गुजारिश है इनसे कि ये मछली मंडी के लफ्ज़ के अलावा कोई लफ्ज़ जो है असम्बली के लिए इस्तेमाल करें। और हमेशा पंजाब असम्बली में ज़्यादा हंगामा होता है और ये बड़ी ज़्यादती की बात है। राइट, ये तो मगरमच्छ मंडी बनती जा रही है, तो ये मछली मंडी तो नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादती, औरतें बहुत लड़ती हैं, तो क्या औरतों की नशिस्तें जो हैं वो लड़ने भिड़ने के लिए बनाई गई हैं? जिस तरह बिल्लियाँ लड़ती हैं तैयार होकर आती हैं बकायदा। हाँ, तो ये अजीब और गरीब बात है। आपने वो लोटो का मैच भी देखा होगा असेंबली के बाहर, जो ख्वातीन ने भी खेला था मैच, और वो किकें मारती थी और समीना खबर आजाद भी वहाँ थी, उसने तो सबसे ऊंची किक लगाई थी, लेकिन गोल नहीं किया था उन्होंने। टीवी पे आने के लिए मेकअप भी बहुत ज्यादा किया जाता है। ये सीधी ब्यूटी पार्लर से असेंबली में पहुंचती हैं। तो मैं तो इन सीटों के खिलाफ हूँ। किसी मुल्क में ये सीटें नहीं है। यानी अगर आप में हिम्मत है और हमारे लोग औरतों की इज्जत मुंतखब हो और या फिर अगर ये नशस्तें हैं, ये मखसूस नशस्तें हैं, तो इन पर आला तरीन औरतें आनी चाहिए। आप देखें एहतशाम के 5 सालों में उन्होंने कोई काम किया है? कोई एक काबिल जिक्र बात, कोई एक काबिल जिक्र बात उन्होंने की हो, यही जिक्र है। अवाम पे छोड़ते हैं कि अवाम जो है वो फैसला करेंगे आइंदा आने वाले इंतखाबात में अपने वोट के जरिए से। जो अवाम क्या फैसला करेंगे, यहाँ तो सारे फैसले हुकाम ही करते हैं। ठीक है, और नजर बढ़ेंगे आज के नवाए वक्त कॉलम की जानिब। नज़र आज का कॉलम भी डॉक्टर मोहम्मद अजमल न्याजी साहब का ही कॉलम है। बेनियाजिया के उन्वान से बहुत खूबसूरत कॉलम लिखते हैं। आज इन्होंने लिखा है 11 सितंबर और 9/11। अमरीकियों ने एक जुर्म ये भी किया है कि हमसे हमारा 11 सितंबर छीन लिया है। अमरीका तारीखी और तहजीबी यादें हमारे जहन और दिल से महव करना चाहता है। पाकिस्तान में 11 सितंबर कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के यौम वफ़ात के तौर पर मनाया जाता है। सिर्फ खुशियाँ नहीं मनाई जाती, गम भी मनाए जाते हैं। खुशी राहत है, गम ताकत है। हम अपनी ताकत को कमज़ोरी बना लेते हैं। यही हाल हम अपने अजीम मुल्क क़रिया इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। इस मामले में भारत और अमेरिका हमारे दुश्मन हैं। फिर आगे लिखते हैं कि हैरत है कि कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की अज़मतों की बात करते हैं, किसी मुकर्रर ने 9/11 का नाम भी ना लिया। अब ये खुली हकीकत है कि 9/11 ड्रामा था, इसे एक सान्या बना के पेश किया जाता है। इससे बड़ा सान्या तो कराची में 12 मई को हुआ है। एबटाबाद में उसामा की शहादत भी अमरीकी ड्रामा जो पाकिस्तान में खेला गया। ये कैसा तारीखी दिन है, शहीद नहीं और शहादत के मरतबे पर फायज किया गया। और बात हुई है मोहतरम डॉक्टर अजमल न्याजी साहब के कॉलम के हवाले से। हम कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से बात करना चाहेंगे कि कायद-ए-आज़म और ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा और कायद-ए-आज़म को लोगों ने सेकुलर कहा, इस पर आप क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट जो है उसमें ये फंक्शन हुआ जो काबिल ज़िक्र था और नाकाबिल फरामोश भी था और हमेशा होता है और हर ऐसे तारीख़ी और पाकिस्तानी और कौमी दिन पर होता है। और मैं समझता हूँ कि ये मजीद जामी की क़यादत में हो रहा है और ये भी पहली रुकावट है और आखिरी रुकावट है शायद जो नजरिया पाकिस्तान के मुखालफिन के लिए है, जो ये कहते हैं कि सलाम पेश करते हैं मोहतरम मजीद निज़ामी साहब को और तमाम पूरी टीम को जो नजरिया पाकिस्तान की तहफ़्फ़ुज़ शाहिद रशीद भी और रफाकत पूरी टीम जो है वो रफाकत रियाज ये जो लोग काम करते हैं सारा दिन काम करते हैं। ये कहते हैं कि इस तरह के दिन जो हैं ये 1000 दिनों का एक दिन होता है, 1000 दिनों का एक दिन। तो इस दिन की देखिए कि सरकारी तौर पर वफाकी हुकूमत ने ये दिन नहीं मनाया, खैबर पख्तूनख्वा में नहीं मनाया गया, कराची में नहीं मनाया गया, ये तो बड़ी ज़्यादती है। मैं समझता हूँ ये यादगारें, ये अहमियतें, ये यादें जो हैं, इस याद से जब तक दिल को आबाद नहीं किया जाएगा तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान बनाना मुमकिन नहीं है। हमारे लिए 11 सितंबर अहम है, 9/11 अहम नहीं है। 9/11 के बहाने से उन्होंने पूरे आलम इस्लाम को तख्त व ताराज किया और 11 सितंबर वो उस आदमी की वफ़ात का दिन है कि जिसने एक ऐसा अजीम इनकलाबी इक़दाम किया जिसकी मिसाल पूरी दुनिया की तारीख़। अच्छा, आपने अपनी गुफ्तगू में आगाज़ में जिक्र किया था कि कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह अगर पाकिस्तान का आइन बना देते तो मसले मसाइल ना रहते, और क्या समझते हैं कि अगर कायद-ए-आज़म आइन बना देते तो फिर आज कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत को कोई सेकुलर भी ना कहता और किसी को ये भी कहने की जरूरत ना होती कि पाकिस्तान जो है वो कलमा तैयबा की बुनियाद पर नहीं बना था। देखें ना, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान कैसे बना, यानी फिर तो हिंदुस्तान यानी पाकिस्तान देखें कि हमने तहरीक आज़ादी भी चलाई और तहरीक पाकिस्तान भी चलाई, हमने इन दोनों तहरीकों को रला मिला दिया। 20 लाख शोहदा ने अपनी गर्दनें कटवाई, किस मकसद के लिए? याद है। अच्छा, तैयबा की बुनियाद पर देखे ना कि आप बंटवारा चाहते थे हिंदुस्तान का, किस बुनियाद पर चाहते थे कि हम मुसलमान हैं और तुम हिंदू हो, तो यही दो कौमी नजरिया है। यानी मैं समझता हूँ कि ये पढ़े लिखे जाहिल लोग हैं
اور یہ پڑھے لکھا جاہل تو منظور وسان نے ذوالفقار مرزا صاحب کو کہا اور انہوں نے عجیب بات کہنا چھیڑ ملنگا نو، تو یہ بھی ملنگوں کو قلندروں کو چھیڑتے ہیں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ یہ نعرہ پہلے بنا یا بعد میں بنا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس نعرے سے اختلاف کیا جا سکتا ہے؟ بالکل نہیں کیا جا سکتا۔ اور آپ دیکھیں کہ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے فنکشن میں خود مجید ضامن یہ نعرے لگا۔ ہمارے ایک محترم کالر نے جو کال کی تھی انہوں نے کہا کچھ ایسی صحافتی تنظیمیں جو دو قومی نظریے کے خلاف ہیں اور وہ پھر تنقید کا نشانہ بھی بناتی ہیں کہ جی نظریہ آپ کیا کرتے رہتے ہیں، اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ایسی تنظیموں کا کس طرح سے تدارک کرنا چاہیے، کس طرح سے ان کو جواب دینا چاہیے جو کہتے ہیں کہ پاکستان ایک سیکولر ملک ہے اور دو قومی نظریے کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اکھنڈ بھارت کا نظریہ ہے اور یہ دو قومی نظریہ کی مخالفت جو ہے یہ اکھنڈ بھارت کی حمایت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دو قومی نظریہ ہم بھی ہیں کہ ظاہر ہے یہ مسلمانوں کا ملک ہے اور وہ ہندوؤں کا ملک ہے، وہاں پر کئی کروڑ مسلمان رہتے ہیں، لیکن کیا بھارتی جو ہیں ان کو بھارتی شہریت میں اول حیثیت دینے کے لیے تیار ہیں؟ وہ نہیں ہے، وہ ہندوؤں کا ملک ہے، یہ مسلمانوں کا ملک ہے، یہی دو قومی نظریہ ہے۔ اور دو قومی نظریہ کی بنیاد پر قائد اعظم نے اگر پاکستان دیکھیں نا، قائد اعظم نے کیا کہا تھا؟ قائد اعظم نے کہا تھا کہ یہاں پر دو تین قوتیں ہیں اس بر صغیر میں، ایک مسلمان اور ایک ہندو اور تیسرے انگریز۔ تو اگر ہندو اور مسلمان الگ ہیں، ان کا جینا الگ ہے، ان کا مرنا الگ ہے، ان کا کھانا پینا الگ ہے مسلمان اور ہندوؤں کا۔ اچھا اگرچہ ہندو اور مسلمان اکٹھے پہ رہتے تھے لیکن اپنے اپنے طور پر اپنی اپنی تہذیبی شناخت کے مطابق زندگی گزارتے تھے۔ تو میرے خیال میں دو قومی نظریے کی حفاظت ایک امانت ہے اور یہ امانت سپرد کی گئی ان بچوں کو جو سفید ٹوپیاں اور سفید پگڑیاں پہن کر نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے خصوصی تقریب فنکشن میں آئے تھے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت سے ٹکرانے والے جو ہیں وہ پاش ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین کالم ضرور پڑھیے گا ڈاکٹر صاحب کا آج کا بھی اور کل کا بھی، اور بڑھیں گے آج کے نوائے وقت اداری کی جانب۔ آج کا نوائے وقت اداریہ ہے 9/11 برسی اوباما کا دنیا بھر میں انسانی حقوق کا تحفظ یقینی بنانے کا دعویٰ، امریکہ کو مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں سسکتی انسانیت نظر کیوں نہیں آتی؟ امریکہ پر 11 ستمبر 2001 کے حملوں کو 10 سال گزر گئے۔ ان حملوں کی برسی کی مناسبت سے امریکہ بھر میں یادگاری تقریبات کا اہتمام کیا گیا، یادگاروں پر پھول چڑھائے گئے، دعائیہ تقریبات کا بھی اہتمام ہوا۔ صدر اوباما نے اس موقع پر کہا کہ 9/11 حملہ پوری دنیا پر حملہ تھا، ہم اسلام کے خلاف تھے نہ ہیں، ہماری جنگ القاعدہ سے ہے۔ بھارتی میڈیا سے انٹرویو میں امریکی صدر نے کہا کہ 9/11 کا واقعہ صرف امریکہ نہیں بلکہ دنیا اور انسانیت پر بھی حملہ تھا۔ ڈاکٹر صاحب سے ہم پوچھنا چاہیں گے کہ انسانیت کی اتنی فکر ہے لیکن امریکہ کو مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کی گرتی ہوئی لاشیں نظر نہیں آتی؟ میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا کہ یہ بکواس ہے جو صدر اوباما نے کیا ہے۔ دیکھیں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ جو ہے وہ امریکہ پر حملہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک عمارت ہے اور وہ عمارت ڈھائی جانے والی تھی، اور پھر انٹیلیجنس کا ایک بحران تھا وہاں امریکہ میں، تو امریکہ تسلیم کرے اس بات کو۔ اور آپ دیکھیں کہ 9/11 کے بعد دہشت گردی کا ایک بھی واقعہ امریکہ میں نہیں ہوا، تو یہ کیا ڈرامہ تھا؟ اچھا وہ لوگ اگر امریکہ پر حملہ کرنا چاہتے تھے تو ان کو ایٹم بمبوں کے انبار جو امریکہ نے رکھے ہوئے ہیں اس دنیا کو تباہ کرنے کے لیے وہاں حملہ ہوتا، یا اس تیل پر حملہ ہوتا جو عرب ملکوں کا مسلمان ملکوں کا تھا اور جسے چھین کر ذخیرہ کیا ہوا ہے امریکہ نے، تو ہم تب تو کہتے کہ یہ امریکہ پر حملہ ہے۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں چھٹی تھی یہودیوں کی، یہ پری پلان تھا، یہ منصوبہ بندی تھی، اور وہاں پر کتابیں لکھی گئی ہیں آپ تک موجود ہیں وہاں پر، اور لوگ شرماتے ہیں اس بات سے۔ ممبران جو ہیں ان کے پارلیمنٹ کے ان کو کہا جائے کہ جناب یہ کیا ہے یہ 9/11، تو وہ شرما کر گزر جاتے ہیں۔ اور پھر جو بائیڈن کے بیان کی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو دفتر خارجہ کو بھرپور طور پر مذمت کرنی چاہیے، جس میں یہ کہتا ہے وہ کہ امریکہ کے جو لوگ مر رہے ہیں، امریکی فوجی مر رہے ہیں، وہ پاکستان کی وجہ سے تو میں نے اس پہ عرض کیا۔ دیکھیں میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب خدا کے لیے 9/11 کا تذکرہ بند کر دینا چاہیے۔ اب 9/11 کی بات جو ہے بوڑھی ہو گئی، پرانی ہو گئی، گندی ہو گئی، بالکل ختم ہو گئی ہے۔ اب اس کو ختم کرنا چاہیے کیونکہ یہ عالم اسلام پر ظلم و ستم کی ایک گواہی ہے جو 9/11 کی صورت میں درپیش ہوئی ہے، تو اس کو ختم کرنا چاہیے۔ دیکھیں امریکہ کہتا ہے دنیا تبدیل ہو گئی ہے، دنیا تبدیل ہو گئی نہیں، دنیا تبدیل ہو رہی ہے، اور اب جو تبدیلی آئے گی وہ امریکہ کے خلاف ہوگی، اور وہ تبدیلی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے عرب ممالک کے اندر، جو لہر جس کا ہم نے ذکر کیا اس پروگرام کے ابتدا میں، شروع ہو چکی ہے، بیداری کی لہر ہے
پورے عالم اسلام تو جناب آخری جملہ اس میں یہ کہتا ہوں احتشام کہ 9/11 کا مقابلہ جو ہے وہ 11 ستمبر سے کیا جا سکتا ہے. اس 11 ستمبر کو دوبارہ بحال کرو. 11 ستمبر کو پورے ملک میں تم ریلیاں نکالو اور تم جلسے کرو اور 9/11 کی مخالفت کرو, 9/11 پر تنقید کرو, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ مقصد حاصل ہوگا جس کی طرف آپ بھی اشارہ کرتے ہیں اور میں بھی جس کی بات. بالکل صحیح فرمایا ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ تشریف لائے, بہت اہم موضوعات پر گفتگو ہوئی, انشاءاللہ اگلی نشست میں بھی ملیں گے. ناظرین آخر میں فرمانے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ, قائد اعظم نے فیڈریشن کانفرنس 12 جون سن 1945 کو خطاب کیا اور فرمایا کہ پاکستان کا منشا صرف آزادی اور خود مختاری کا حصول نہیں بلکہ وہ اسلامی نظریہ حیات ہے جو ایک بیش قیمت عطیے اور خزانے کی حیثیت سے ہم تک پہنچا ہے, جسے ہم نے نہ صرف قائم رکھنا ہے بلکہ ہم توقع کرتے ہیں کہ دوسرے بھی اس کے فوائد اور حصول میں ہمارے ساتھ شریک ہو جائیں گے. ایسے تمام لوگ جو کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو سیکولر کہتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ تاریخ کا مطالعہ صحیح انداز سے کریں, اور ناظرین قائد اعظم کے اس فرمان پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. شام الرحمان کو نوابق ٹوڈے سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.